بینک میں کام کرتا ہے خالد ریاض سے فون کر کے پوچھ رہا ہے بینک میں کام کرنا حلال ہے یا حرام اور مجھے تنخواہ بھی ملتی ہے اب میں کیا کروں سعودی بینکوں میں کام کرتا ہے سعودی شیخ ہے سعودی ریڈیو ہے اور سعودی سائل ہے اور سعودی انکر ہے نعم هناك بنوك اسلامية العمل فيها لا بأس به وہ جو بینک اسلامی ہیں ان میں عمل کر ان میں کام کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے وهناك بنوك عندها بعض التعاملات المحرمة بہت سے بینک ایسے ہیں لا يصدق عليها وصف انها بنوك ربوية وذلك لان التعاملات المشروعة فيها هي الغالبة جو بینک کے نص نص ہیں المختلطة فإذا كنت لا تباشر عملا محرما فلا بأس أن تبقى في عملك ان بینکوں میں اگر آپ کام کر رہے ہیں جو کہ مشکوک ہیں کام صحیح بھی ہے اور غلط بھی ہے تو ایسے کام کو آپ اختیار کیجئے جس میں ربا یا گناہ کی ملاوٹ نہ ہو تو انشاءاللہ صحیح ہے ادروائز جو سودی کاروبار میں کام کرتا ہے وہ حرام ہے